سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا یعنی بیت المقدس تک لے گیا تاکہ ہم ان کو اپنے خاص خاص نشانیاں دکھلائیں جو ہم نے اس کے اطراف اکناف برپا کر رکھی ہیں. یقیناً رب العالمین سننے والے دیکھنے والے ہیں. اس آیت طیبہ میں معراج پاک کے ایک حصے کو بیان کیا گیا ہے. انبیاء کرام کا انداز گفتگو کیا ہوتا ہے اس کے تعلق سے حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نحن معاشر الانبیاء امرنا ان نکلم الناس علی قدر عقولهم. ہم پیغمبروں کی جماعت کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں کے عقل کے موافق ان کی سمجھ کے موافق گفتگو کریں. تو اسی حدیث پاک کی روشنی میں معراج کے واقعے کو اختصار کے ساتھ اس آیت طیبہ میں بیان کیا گیا اور اس میں بیت المقدس کے سفر کو ظاہر کیا گیا ہے. دوسرا حصہ معراج پاک کا بیت المقدس سے سدرا تک اور سدرۃ المنتہا سے تیسرا سفر ایک ہی رات میں عرش اعظم تک, اس سے ماورا لا تعینات. تو یہ سارے تفصیلات ہیں. تو عامت الناس کے عقل و فہم کے انداز کو پیش نظر رکھتے ہوئے بیت المقدس تذکرہ وہاں تک جانے کا ذکر اس آیت طیبہ میں ہے. اور یوں تو خطبے کا سلسلہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل اور محامد کے تذکروں سے سابقہ چند جمعہ آپ سن رہے ہیں, اور آج بھی اس آیت کو منتخب کیا. اس کے دو وجوہات ہیں کہ معراج کا کچھ ذکر عالی بھی ہو جائے, پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کا عنوان اس میں کیا ہے اس کو بھی ہم دیکھ لیں. تو دو مقاصد اس آیت طیبہ میں ہم کو حاصل ہو رہی ہیں, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت واقع معراج میں کس انداز سے بیان کی گئی ہے وہ بھی آپ پر واضح ہو جائے. اور معراج جس میں پروردگار عالم کا دیدار بے حجابانہ مختار کائنات رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ہوا. دنیا تو تشبیہات سے بھرپور ہے, اور یہاں بے حجابانہ دیدار پروردگار عالم کا محال ہے. حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے پروردگار کے چہرے بے مثال پر
70,000 نورانی حجابات ہیں اور ایک حجاب بھی ہٹا دیا جائے تو یہ عالم کیف و کون، زمین و آسمان جل کر راکھ ہو جائیں۔ دعا بھی مانگی جاتی ہے اپنی حیثیت کو دیکھ کر، حیثیت سے زیادہ اپنی کیفیت، اپنا درجہ، اپنا مقام، اس کا لحاظ کیے بغیر بعض اعلیٰ درجے کی دعائیں بھی قابل استغفار ہوتی ہیں۔ حضرت کلیم اللہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اتنا قرب ان کو پروردگار کا عطا کیا گیا، رب العالمین سے ہم کلامی کا شرف ان کو دیا گیا، گفتگو تو ہو رہی ہے اور گفتگو پر ہزار جان سے قربان ہیں، پیدائشی پروردگار عالم کے عاشق زار ہیں۔ اب گفتگو کے بعد ذوق دیدار میں جو ترقی ہوئی اس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ آپ تو دعا کیے، ربی ارینی انظر الیک، پروردگارا مجھ کو اپنا جلوہ بے مثال دکھلائیے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، انظر الیک۔ اس کے جواب میں رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں لن ترانی، تاکید کے ساتھ، لا ترانی اگر ارشاد ہوتا اس میں تاکید نہیں ہوتی، لن کا استعمال تاکید نفی کے لیے عرب میں جاری ہے، لن ترانی تم ہرگز ہرگز نہیں دیکھ سکتے مجھ کو۔ اب رہا ایسی ہی تمنا اور آرزو ہے تو آپ پہاڑ کی طرف دیکھیے، تو اس دنیا میں دیدار پروردگار عالم کا تشبیہات کے ذریعے ہوتا ہے، مدائن کے سفر سے واپسی مصر کو ہو رہی ہے موسیٰ علیہ السلام کی، حضرت شعیب کی صاحبزادی یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اہلیہ محترمہ ساتھ ہیں، رات کا وقت ہے، سردی زبردست ہے، تو سردی سے بچنے کے لیے آنکھ سے تپانا اور آنکھ سلگانے کا شوق ہوا تو آگ کی تلاش کے لیے تھوڑی دور نکلے تو دور سے آگ نظر آئی، تو کیا ہے، ہرا بھرا درخت ہے سبز، اور اندر سے آواز آ رہی ہے اس روشنی میں سے، انی انا اللہ، میں اللہ ہوں، پھر ساتھ ہی ساتھ آداب بھی سکھائے جا رہے ہیں، فخر عنا علیک انکا بالوادی المقدس طوا، موسیٰ اپنے جوتے اتارو کیونکہ آپ مقدس وادی طوا میں ہیں، ایسا صحرا جنگل جہاں جانور چرتے ہیں، چرواہے اپنے بکریوں کو چراتے ہیں، لیکن آج اس کے تقدس کا یہ عالم ہے، موسیٰ جیسے جلیل القدر پیغمبر کو حکم ہو رہا ہے اب آپ جوتے اتار دیجئے۔ اب یہ وعدہ مقدس اس وجہ سے ہوئی کہ پروردگار عالم کا جلوہ ہو رہا ہے، لیکن تشبیہ اور تمثیل کے ذریعے جو روشنی درخت میں نظر آئی ایک تجلی ہے، وہ تشبیہ ہے، ایسی تشبیہ کہ جس کے اندر درخت کو سنبھالنے کی طاقت رہی، اس کی سبزی زائل نہیں ہوئی۔ اور یہ بھی یاد رکھیے ایک طرف
یہ تجلی ہو رہی ہے تو سبز ہرا بھرا درخت اور پرنور معلوم ہو رہا ہے, اور یہی تجلی جب طور پر ہوتی ہے تو پہاڑ کو جلا کر راکھ کر دے رہی ہے, یہ بھی تجلی الہی ہے اور یہ بھی تجلی الہی ہے. بس دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہاں رحمت کا غلبہ ہے, موسیٰ کو نبوت سے سرفراز کرنا ہے, حضرت موسیٰ کو منصب رسالت اور نبوت سے سرفرازی کا وقت ہے, اور رحمت بے کراں کا غلبہ ہے. جبھی تو درخت بھی چمک رہا ہے, وادی بھی مقدس ہو کر نور کا سما بن گیا ہے, اور وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا فرمائے پروردگار عالم کو دیکھنے کی دیدار کی تمنا ظاہر کرتے ہوئے, موسیٰ ہماری حقیقت کیا ہے, ہمارے جلوے میں کتنی طاقت ہے, اتنے زبردست پیغمبر, پھر اس کے بعد ناواقفیت. تو ناواقفیت بھی نہیں, لیکن یوں کہہ سکتے ہیں اشتیاق اور شوق کا غلبہ ہو گیا موسیٰ علیہ السلام پروردگار کے دل. ایک طرف تو دیدار الہی کا اشتیاق حد درجے فزمتر ہو گیا, اور دوسری طرف عنایت ربانی کی طرف بھی توجہ ہے. اگر وہ چاہیں تو عالم تشبیہ کو تنزیہ کر سکتے ہیں, اور عالم تنزیہ کو تشبیہ کر دیتے ہیں. عالم تشبیہ میں مخلوقات کے ظواہر کا غلبہ ہوتا ہے, انسان کی شکل, حیوان کی شکل, زمین کی شکل, آسمان کی شکل, ستاروں کی شکل, گلستانوں کی شکل, یہ سارے جو صورتیں نظر آ رہی ہیں پروردگار وجود کی عکاسی کر رہی ہیں, تشبیہ کہتے ہیں. اور عالم آخرت میں تنزیہ کا غلبہ ہوگا, ان کے تجلیات غلبہ ہوں گا, ہم مغلوب رہیں گے. تو تھوڑی سی باریک بات بول دیا ہوں آپ کو, سمجھنے والے سمجھ لیے اس کو. تو یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دعا کیے تو پروردگار عالم کا جلال اور وہ پرشکوہ دبدبا کہ موسیٰ ایسا اشتیاق ہے آپ, پہلے تو کہہ دیا لن ترانی, یہ دنیا قابل نہیں, یہ محل دیدار الہی بننے کے دنیا قابل نہیں, بے حجابانہ. اب پردے کے پیچھے تو سب کچھ ہو رہا ہے, ہم کو تو پردے کے پیچھے ہم ہر چیز دیکھ رہے ہیں. بھائی مومن کے مومن ڈاکٹر کو دیکھ رہا ہے, تشخیص کر رہا ہے, تو سچا مومن ڈاکٹر کی صورت کو نہیں دیکھتا, یہ دیکھتا کہ شافی حقیقی پروردگار عالم شفا کے لیے جو اسباب پیدا کیے ہیں اس میں ایک سبب ڈاکٹر بھی ہے, اور نس دیکھ رہا ہے آلے کے ذریعے جسم کو چھان رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ صلاحیت عطا فرمائی ہے. تو ڈاکٹر کے طرف نظر نہیں رہتی, بلکہ ڈاکٹر کو صلاحیت دینے والے پروردگار کے طرف نظر ہوتی ہے مومن کی. اگر نہیں ہے تو یہ نظر پیدا کرنے کی کوشش کرنا, کب تک اندھے بنے رہیں گے, کب تک یہ پردوں کو دیکھتے رہیں گے. آپ کا محبوب معشوق کے پسے پردہ بیٹھا ہوا ہے, آپ کے دل میں اس کی اگر محبت ہے تو آپ کو پردہ کھٹکے گا, یہ کب ہٹے اور ان کا جلوہ کب نظر آئے. تو مومن کی نظر مسببت مشتاخانہ پڑنا ہے, پہلے پہلے تربیت دینا پڑتا ہے نفس کو. اور یہ پردہ, ارے لا تیز آپ کر دے, اللہ تعالیٰ راضی ہے, مان لیتے. مان لینے کے بعد بیچ میں کتنے پڑتے ہوتے, حتیٰ کہ آپ خود نوالا بنا کے لینا چاہتے ہیں, آپ کا ہاتھ آپ کو کھلا رہا ہے, اللہ نے کھلا رہے ہیں آپ کو. ارے خوبت کون دیا ہاتھ میں, اللہ کو دیکھ وہاں بھی.
پسے پردہ کو دیکھ لینا، ورنہ من کانا فی ہذا اعما تو ہوا پھر آخرت اعما واضل سبیلا، جو اس دنیا میں اندھا رہا، سب کو دیکھا اس کو نہیں دیکھا، یہ روشنی محدود ہے، ویسا تو اندھا بھی دیکھتا، اندھے کے دیکھنے کا انداز غور ہو جاتا، پوری کائنات کا نظام میں انداز سے دیکھتا ہوں، یہ آنکھ سے کتنا نظر آئیں گا، وہ نظر بھی دے دیے دنیا والوں کے عبرت کے لیے، مریخ میں جانے والا راکٹ جہاز مریخ میں خراب ہو رہا ہے تو یہاں دیکھ رہے ہیں یہ لوگ امریکہ کے اسٹیشن میں بیٹھ کر خراب ہوا سو، اور یہاں سے سدھار رہے ہیں، کون سی آنکھوں سے دیکھے، وہ فکر ہے آپ کی، اسی مریخ میں جہاز خراب ہونے کو دیکھنے کے لیے محدود نہیں، ابھی آپ کی فکری آنکھیں اتنی روشن ہیں، عرش تک آپ دیکھ سکتے ہیں، عرش الہی کو دیکھ کر صاحب عرش کا جلوہ بھی آپ کے نظر میں آ جاتا ہے، یہ صاحب معراج کا صدقہ ہے، تم لوگ کیا دیکھ سکتے ہیں، پردے بے پردہ تو دیکھ نہیں سکتے، بے پردہ دیکھنے والے پوری کائنات میں سید الانبیاء والمرسلین ہیں، حبیب دنیا میں بے پردہ دیکھ نہیں سکتے، آپ آئیے کہاں جہاں تعینات ختم ہو جاتے ہیں، آپ کی نگاہوں میں قوت مجھ کو دیکھنے کی ہے، صرف آپ کی نگاہ میں، حشر میں تو خیر تذبیح کا غلبہ ہوں گا، سب کو قوت عطا کریں گے، اب رہا جلوگر تور میں طاقت نہیں ہے، کسی اور مکے میں طاقت نہیں ہے سنبھالنے کی، جلوہ الہی میں بے پردہ، اب آئیے جہاں پردے ختم ہو جاتے ہیں، تعینات ختم ہو جاتے ہیں، وہاں پر آئیے تو معراج کا سفر سرکار کو عطا کیا گیا، کہ سرکار نے اپنے مبارک نگاہوں سے دیکھا، لوگوں نے کہا کہ وہ حدیث میں آیا ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ سرکار نے یہ مادی آنکھوں سے، جسم کی آنکھوں سے اللہ کو نہیں دیکھا، تو مطلب یہ کہ عدم رویت نہیں دیکھنا ثابت کرنا ہے، تو ہم کہتے ہیں میاں اسی حدیث میں دیکھنے کا جو زبردست ثبوت ہم کو مل رہا ہے کسی اور حدیث میں نہیں مل رہا، سر کے آنکھوں سے دیکھنا محدود کو دیکھنا ہے، اور لامحدود نگاہوں سے دیکھنا لامحدود کو دیکھنا ہے، تو سرکار محدود نگاہ سے نہیں دیکھا، لامحدود نگاہوں سے سرکار نے دیکھا ہے، ہم کو تائید ہو رہی ہے اس سے، اللہ اکبر، پھر کیا ہے، ظرف ہے لام تعین کے طرف سرکار تشریف لے جا رہے ہیں، تعین اول تو خود ہیں سرکار، لیکن اب سفر ہو رہا ہے، تعینات میں پہلا مرکب آپ کو دیا گیا براق کا، مکہ مکرمہ سے سرکار اس پر سوار ہوئے، سیدھا بیت المقدس کے بعد عالم برزخ میں چلے گئے، یہ خبر جو نظر آتی نا ہم کو خبرستان جس کو بولتے، خبرستان نظر آؤ نظر نہ آؤ، آپ گاڑ دو یا جلا دو یا مجوسیوں کے مانند پرندوں کو کھلا دو، کہیں بھی جاؤ اللہ کی قدرت کے باہر تو نہیں ہے، اور پھر تحقیقات احادیث کو سامنے رکھ کر فکر اور تحقیق کی نظر سے دیکھا گیا تو یہ معلوم ہوا کہ مجردہ کا ایک زمانہ تھا ہمارا، مجردہ کے معنی ایک ہی جوہر ہماری زندگی میں ہمارے وجود میں تھا، وہ کیا روح مجردات بولتے ہیں، تو عالم اروا میں گزارے لاکھوں سال گزارے،
یہ جسم کی نجاست کثافت نہیں تھی، بیمار پڑ رہا، سڑ رہا ہے، گل رہا ہے، گناہ کی غلاظت ہے، جسمانی غلاظت ہے، ہزاروں کاہلی، سستی، حیوانی تقاضے، یہ سب جسم کے اوپر جاگتے ہیں. حیوانی تقاضے ہمارے اندر جو ہیں کھانے پینے جمع کے، یہ جسم کی وجہ سے پیدا ہوئے. جسم کو الگ کر دیں، روح کو الگ کر دیں، تو پھر یہ جسم تو روح کے بغیر تو دفن کرنے کے قابل ہے. اب روح، اس کو نہ بھوک ہے، نہ پیاس ہے، نہ جمع ہے، نہ ایک اس کو بھوک ہے اللہ کے ذکر کی، اللہ کے حبیب کے درود کی، اللہ کو دیکھنے کی، اللہ کے حبیب کو دیکھنے کی، روح کی بھوک ہے. اب دیکھنا وہ بھوک ہمارے اندر ہے یا نہیں. دسترخوان کئی بچھے گئے یہاں دنیا میں، حیوانوں کا دسترخوان الگ بچھا دیا گیا، حیوانوں میں تقسیم کر دیے، سبزی خار، گھاس کھانے والے، کڑوی کھانے والے حیوانات کا دسترخوان الگ، گوشت خار، درندے، ان کا دسترخوان الگ، اور فرشتوں کا دسترخوان الگ. فرشتوں کے دسترخوان میں جا کے دیکھے تو کیا ہے، سبحان اللہ کی نعمت ہے، الحمدللہ کی نعمت ہے، اللہ اکبر کی نعمت ہے، ذکر اللہ کی نعمت ہے. اس سے پیش ہونا کہاں تھا آپ نے، بننا ایسے حیوان بن گئے تو. ہاں حیوان میں دو ہے، ترکاری کھانے والے، گوشت کھانے والے. اب آ کے آپ درندوں میں دیکھے تو گوشت رکھا ہوا ہے، وہاں دیکھے تو ترکاری ہم کی غذائیں رکھی ہوئی ہیں. اب اپنی طبیعت کو دیکھتا ہوں، فرشتوں کے پاس جا کے دیکھا اللہ والا ہے، اس کو اللہ کے ذکر میں مزہ آتا ہے، تلاوت قرآن سے سکون ملتا ہے، روزہ رکھے تو ایک اطمینان باطنی اس کو ملتا ہے، تو فرشتوں کے ذکر دسترخوان پہ جا کے بیٹھ جاتا. حدیث میں آیا ہے ان کو جنت کی کیاریاں ریاض الجنہ ترتعود، چلو اس میں تم، ذکر اللہ ہی ہے. نہیں وہ منی ہے وہ گوشت پر بھی پڑتا ہو، گوشت کھانے والا بھی ہو، ترکاری ہو، تو پھر بھی ہم کو رعایت دی گئی ہے، ترکاریاں کھاؤ، گوشت کھاؤ، کیونکہ ہم نے تمہارے اندر حیوانی بھی پیدا کی ہے، لیکن تمہارا درجہ بلند کیوں کیا گیا ہے؟ حیوانیت کے ساتھ ملکوتیت، فرشتوں کی طبیعت بھی پیدا کرو اور اس کو غالب رکھو. عالم برزخ میں سرکار تشریف لے گئے، تو عالم برزخ میں اللہ تعالی خبر میں تین سوال ہے، صرف ایمانیات سے متعلق ہے، اور سوال آپ کو اللہ تعالی دنیا میں تعلیماً رائج کر دیے. عام طور پر امتحان میں سوال چھپایا جاتا ہے، یہ سوال چھپانے کا نہیں ہے، اور زبانی رٹنے سے سوال کا جواب نہیں آتا، عین وقت بھول جاتا. دل میں بسا لینا من رب کا، تیرا رب کو رب کو بسا لینا، من نبی کا، تیرا نبی کا نبی کو بسا لینا. اب اسلام تو ضرور کیا ہے، اللہ آ گیا، اللہ کے حبیب آ گیا، خود بخود اسلام آ گیا، ماں دین کا بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، خود بخود جواب ہوتے. تو اللہ اس کے رسول کو دل میں فکر میں خوب بسا لینے کے واسطے سوال دیا گیا ہے، وہ رٹ لیں گا آ کر، میں رب کا ربی اللہ، ماں دین کا دین اسلام، من نبی کا نبی امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رٹ لیا دل و دماغ، کسی کو بیچ دیا، کسی کافر کو بیچ دیا، کسی رنڈی کو بیچ دیا، کسی علاجت کو بیچ دیا، سود خاری کو بیچ دیا، دغا بازی کو بیچ دیا، لوگوں کا مال کھانے کو بیچ دیا، لوگوں کے جائیداد قبضہ کرنے کو بھیج بیچ دیا، تو خبر میں اللہ کا یاد ہے گا. ارے مور ہے تو مور مور کو کھینچتا، جیسا پیسہ پیسے کھینچتا بولتے نہیں، ویسی ہے نیکی نیکی کو کھینچتی، برائی برائی کو کھینچتی. اسی واسطے حضور انور صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی گناہ ہو گیا تو فوراً نیکی کر لینا اور توبہ کرنا، تو دل میں فصل پیدا ہو جاتا. گناہ کرتے ہی اس کا اثر دل پر ہوتا، مزاج پر ہوتا، نام اعمال میں اس کا اندراج بھی ہوتا، اللہ تعالیٰ ناراض بھی ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے ناراضگی سے
انسان اور گمراہ ہوتا. تو گناہ کرنے سے گناہ کی محبت, گناہ کی عادت دل میں ہو جاتی ہے. ساتھ ہی نیکی کر لیے توبہ کے ساتھ تو نیکی کی عادت ہو جاتی, نیکی کی محبت ہو جاتی, اور توبہ کرنے سے اللہ راضی ہو جاتے. اللہ نے راضی ہو گئے تو رحمت کی بارش فرما دیتے ہیں. پھر انتم سیئات کو معاف کرنا الگ ہے, تم سے تمہارے گناہوں کو دور کرنا. کیا مطلب؟ تمہارے دلوں میں, تمہارے فکر میں, تمہارے ذہن میں جو گناہ کی محبت رس بس گئی ہے اس کو نکالتے ہیں. پاک صاف کر کے دھلا دھلا کر آ میرے بندے, میرے دربار میں آ. جب پاک نفوس, پاک اروا بیٹھے ہوئے ہیں, دیکھ حضرت آدم بھی اس میں ہے اور سید الانبیاء بھی میرے بارگاہ میں, پاک لوگوں کا دربار ہے. پاک بن کر آ, توبہ کر لیا تو ہم تو گناہ بھی معاف کر دیتے ہیں, تجھے پاک بھی کر دیتے ہیں. تو عالم برزخ کی سرکار نے سیر فرمائی, قیامت تک عالم برزخ میں رہیں گے لوگ, سزا ہونے والوں میں سزا ہوتے رہیں گے. اور جو انعامات میں ہے تو ان کو تو بول دیا جائے گا, نم کا نو مل کا نو مل عروس دلہن یا دلہے کے مانند سو جا. حضرت ایاز, حاضی ایاز رحمت اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے کہ موت کی تمنا تو کر سکتے ہیں, موت کے لیے دعا نہیں کر سکتے. اللہ نے زندگی دیے ہے, زندگی کی قدر کرنا, اور اس کی قدر کیا ہے؟ زندگی اچھے مقام پر گزارنا. اسی واسطے حکم ہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون, تم ہرگز نہیں مرنا مگر اسلام کی حالت میں. مرنا اختیار میں نہیں ہے, مگر ایسے کام کرنا جو زندگی سے موت تک اللہ کو پسند آئے, اللہ جس کے کرنے والے سے خوش ہو جائے. تو یہ اعمال رب العالمین کے بارگاہ میں انسان کو نیکی کی صورت میں, حسنات کی شکل میں, مقبولوں میں شامل کروا دیتے ہیں, اور نافرمانیاں کرتے رہے تو پھر وہ مردودوں میں شامل ہو جاتا ہے. تو فاضل ایاز فرماتے ہیں موت کی دعا نہیں کرنا. صرف دو صورتیں ہیں جسے موت کی دعا کرنا آپ کے لیے جائز ہے. وہ دو صورتیں کیا ہے؟ ایک صورت تو یہ ہے کہ دیکھ لیے بس سدھر بدماش ہو گیا ہے, نماز پڑھنے گئے تو نماز ہی پڑھنے, ایک نماز ہی نہیں ہوگی اس دیشی مارو, فجر میں مردہ بن جا رہا, زہر میں غافل ہو جا رہا, عصر میں بھی غافل ہو جا رہا, کاروبار میں, مغربی بھی غافل ہو جا رہا, بھائی شام ہوتا. آج کل وہ ٹی وی کا شیطان تو چل رہا ہے, آج سے چھ زندگی بگاڑ دیا. نوازا بول رہا تھا نانا جان مسجد میں مغرب سے عشاء تک تسبیح لے کے بیٹھتے تھے, اب تو بھی چلے گی ٹیلی ویژن کے سامنے آ کے بیٹھ رہے ہیں, کیا فتنہ ہے دیکھیں. اب اللہ نے کیا ہے تو وہ سب جمع کر کے بلند نماز کو اللہ کو کیا تعلق ہے؟ نیند ہماری غافلوں کی نیند, جانوں کی نیند. روز حضور کو یہ اشارہ فرما ہے کہ دنیا کی فلاح اور تحف محبوب کی گئی ہے, میں پسند کرتا ہوں نہیں, محبوب بنائی گئی ہے میرے پاس. پہلے النساء یعنی اللہ المطہرات, اور پھر اللہ المطہرات میں بھی اپنے اکثر مشکل کر لیے تھے. پھر اس کے بعد خوشبو, ایسا عطر جو پاکیزگی پیدا کرتا طبیعتوں میں, وہ بھی سرکار کو پسند ہے. اور تیسرا ہے قرۃ عینی فی السلام, لیکن میرے آنکھوں کی ٹھنڈک کس میں ہے؟ نماز میں ہے. اب اندر کا ٹھنڈک ہوئے گی سرکار نماز میں کس کو دیکھتے تھے؟ میرے نظر کو دیکھے, اولاد کو دیکھے تو ٹھنڈک آنکھوں میں محبت ہے نا, قرۃ العین آنکھوں میں ٹھنڈک نکل لکھتے ہیں. اور اپنی محبت سے محبت کرنے والوں کو پیدا کی اللہ نے,
تو سب سے زیادہ کائنات میں اللہ سے محبت کرنے والے سید المرسلین صلی اللہ تعالی وسلم ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک کسی سے نہیں ہوتی بلکہ نماز میں ہوتی. کیوں؟ نماز میں اللہ کا جلوہ ہوتا ہے. انتاب اللہ کام کا طرح پیم تکن کرا ہو فیم یارات. ایسی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. نہیں ہو سکا تو کم سے کم یہ سمجھو اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے. پوری نماز میں نہیں ہو سکا تو تھوڑی نماز میں سے کوشش تو کرو. مایوس مت ہو اور یہ رکھلے بد باطن بڑے تعلیم یافتہ بن کے آپ کے دین کو ڈاکہ ڈالنے کے لیے باتیں کرتے. ارے میں پولیس کے ذریعے ہوں نا. وہ شاعری کرے تو کیا ہے اپنی حقیقت ہی سمجھو. پولیس کہاں پیدا ہوتا ہے تو پولیس پیدا ہونے کا مقام کیا ہے؟ ارے ایسا مقام دیا گیا ہے اس کو عالم حسی غیر حسی ان سب کے بیچ میں لا کر لٹکا دیا گیا. سارے عالم کی تصویریں اس کے اندر آ رہی. سب کو نکالنا ہے اور جس کی تصویر نہیں آتی ان کو لانا ہے. وہ بھی ہے ہمارا. یہ سورت تصویر سے پانچ ہے اور آتنگ یہ دیکھنے کو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا. لیا میں کہاں سے سرکار آسمان کے سارے بدر مردوش ہیں انبیاء کرام کی امامت فرما کر وہاں سے آسمان کے سارے کی طرف رواں دواں ہو گئے. تو براخی سواری میں تھا سدرا تک جبریل علیہ السلام ٹھہر گئے. کہا کہ یا رسول اللہ اس مقام سے میں آگے نہیں بڑھ سکتا. یہاں سے جو تجلیات ہیں اس کو میں برداشت نہیں کر سکتا. ایک پل بھی آگے بڑھ جاؤں میں جل کر خاک ہو جاؤں. سرکار کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے جبریل کو وہیں ٹھہرا دیے. براق سواری میں ہے سرکار کے. اب ایک مقام پر جا کر براق بھی عاجز آ گیا کہ میں اڑ نہیں سکتا رسول اللہ. اب میری طاقت رہ گئی. فوراً رف رف ایک بواری تک پیش کیا گیا. اس کی رفتار تو سیاس کے قابل ہی نہیں ہے. اس پر سرکار جلوہ افروز ہو گئے. میرات کے دیہا کو بٹھایا گیا. اس تک کے رواں پر آفتاب سے زیادہ منظر ہے. پوری خوبصورت کے ساتھ ہو رہا ہے ہو رہا ہے ہو رہا ہے. آخر وہ بھی عاجز آ گیا. اب حکم ہوا میرے حبیب اور ہم جو قوت آپ کو دیے ہیں اس قوت سے آئیے. اب براق سنبھال سکے گا نہ رفرف سنبھال سکے گا. اب ہم بھی بے ہی جا رہے ہیں آپ بھی بے ہی جا ہو جائیے. اللہ اکبر. رفرف چھوڑ دیا گیا اور ایک مقام پر سرکار کو تردد ہونے لگا. اس پر علماء نے کافی گفتگو کی ہے. یہ تو خوشی کا سفر ہے. اس میں سرکار کو وحشت تردد یہ کیوں ہوا؟ تو علماء نے ایک اچھی شک نکالی ہے. کہا کہ اگر یہ حکم ہو جائے جو وہ ماجرا چل رہا ہے میرا کے راستے کا حیرت انگیز اس کو بیان کر دو تو ہم سے مسلمان انکار کر دیں گے. یہ تصور سے سرکار پریشان تھے امت پہ شکت کی وجہ سے. تو اب چونکہ صدیق اکبر کی فضیلت کے جمعے چل رہے ہیں تو آج اس کو بھی حضور کے جمن میں ڈالیا. تو اللہ تعالیٰ صدیق اکبر کے شکل میں فرشتے کو وہاں پیدا کرے اور سرکار کو یا رسول اللہ آپ آگے آئیے آگے آئیے. یہ آواز صدیق اکبر کے صورت میں فرشتے کو کھڑا کر یہ آواز وہ فرشتہ لگا رہا ہے. تو علماء نے گفتگو کی کہ صدیق اکبر کے خاص چہرے کو ان کی آواز کو وہاں کیوں پیدا کیا گیا؟ اب تو سب کو چھوڑنا ہے. لا تعین تعینات ہے. صدیق بھی تعین ہے. براق بھی تعین ہے. رفرف بھی تعین ہے. جبریل بھی تعین. سب کو چھوڑ دیے. اب صدیق کا تعین کیوں آیا؟
تو جو سرکار کو تردد امت کے تعلق سے، امت کے ایمان کے تعلق سے تھا، تو اس تردد کو دور کرنے کے لیے کہ میرے حبیب پریشانی کی کیا ضرورت ہے، تصدیق کرنے کے لیے ابو بکر موجود ہیں وہاں پر، ابو بکر تصدیق کرنے والے ہیں، اور پھر ابو بکر کے جیسے ایمان والے ہیں، ان سب کے نمونے کو ابو بکر کی صورت میں وہاں ظاہر کیا گیا ہے. اللہ اکبر. ہر تفصیلات ہے میں رات کی، کیونکہ یہاں تو معزت بھی ہونا ہے، پھر اللہ احب اللہ اللہ احب رسول، اللہ والے رسول والوں کے واقعات سننے سے اپنے کو اللہ والا بنانے میں یا رسول والا بنانے میں مدد ملتی ہے، نہیں تو کم سے کم تمنا تو پیدا ہو جائے. بہت شاعر کے احب الصالحین ولست منہم، احب الصالحین ولست منہم لعل اللہ یرزقنا صلاحا، میں نیک لوگوں سے محبت کرتا ہوں مگر میں نیک نہیں ہوں، نیکوں سے محبت کرتا ہوں لیکن میں نیک نہیں ہوں، لعل اللہ، لیکن امید اللہ سے نیک لوگوں کی محبت کی وجہ سے اللہ مجھے بھی نیک بنا دے. اہل رسول اہل اللہ یہ بنے تو آؤ صدیق اکبر کے واقعات کو دیکھو. میرا سے واپسی ہوئی بیٹھوں تھا، صرف بیٹھوں پر دست ظاہر کر دو، اب اوپر کے واقعات کیا سمجھیں گے. کفار جمع ہو گئے جب میرات کا واقعہ سرکار نے فرمایا کہ میں ایک رات میں بیت المقدس جا کر آیا ہوں، سو ایک مہینے میں دو مہینے میں جاتے تھے لوگ، جا کر آتے تھے، ایک مہینے کی راہ تھی، تو جو کٹر کافر تھے خوش ہو گئے کہ اب تک جو بات کرتے تھے یہ عقل کے معافی کرتے تھے، اب یہ خلاف عقل بات کرے ہیں اور یہ ایمان والے بھی مانیں گے بات کو کہ ایک رات میں بیت المقدس تشریف لے گئے اور واپس بھی آئے ہیں. سیدھا پہلے صدیق اکبر کے پاس ابو جہل اور دیگر کفار مل کر گئے. صدیق اکبر شروع سے سرکار کے ساتھ ہیں، بہت کے مار کے بھی سرکار جب اب تو جان نثاروں کو لے کر پہاڑ پہ چڑھ گئے تو ابو جہل کیا پکارا کہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب آ سرکار میں خاموش رہو، کیا ابو بکر ہے؟ ابھی نہیں، ابو بکر ہے، کیا عمر ہے؟ تو سیدنا عمر جوش میں آ گئے. اس پر سرکار ہے کہاں، سرکار خاموش رہو، ابو بکر ہے کہاں، سرکار میں خاموش رہو، عمر ہے پوچھا تو سرکار خاموش رہے. اس سے فائدہ اٹھاتے جبکہ ابو سفیان جب آواز نہیں آئی تو کہا رہا اول حبل، اے حبل بت بلند مرتبہ ہو جا، یہ سب قتل ہو گئے. تو فاروق عالم سے رہا نے کہا اے کافر، اللہ کے فضل و کرم سے اس کے حبیب بھی زندہ ہیں، ابو بکر بھی زندہ ہیں اور میں بھی زندہ ہوں تیری گردن کاٹنے کے لیے. ابو سفیان نے کہا یہ بدلہ بدل کا ہو گیا، اب میں جا رہا ہوں، اعلان کر کے گلی بھاگ بھرا نکل گیا. تو اس وقت بھی سرکار کے ذکر کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر کا ذکر لازمی ہے، اور یہاں معراج میں بھی میرے حبیب کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ اس مقام کی جو لاپائیاں شروع ہونے والا ہے، یہاں کی بات بھی فرمایا تو تصدیق کرنے والے آپ کے یار ہیں، ابو بکر ہیں. واپس آنے کے بعد ابو جہل بگلا بجاتے ہوئے گیا، ابو بکر کیا اب بھی تم اپنے صاحب کو رسول مانو گے؟ کہا کیا بات ہوئی؟ کہا وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک رات میں بیت المقدس جا کر واپس آئے، حالانکہ ایک مہینے کا راستہ ہے. کہا وہ فرما رہے ہیں تو بالکل تصدیق کرتا ہوں، کیونکہ اس سے زیادہ مشکل بات کی تصدیق میں کر رہا ہوں کہ روزانہ سدرہ سے جبریل کعبہ آتے ہیں جاتے ہیں، میرے آقا تشریف لے گئے ہیں تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. حیران نظروں سے ابو جہل صدیق اکبر کی تصدیق کو دیکھ رہا ہے. یہ ولذالک سمی صدیق، سرکار کی خدمت میں آئے اور آ کر اس کیا، یا رسول اللہ آپ کو معراج ہوئی،
کہاں ابو بکر بیت المقدس تک جا کر آ رہا ہوں؟ تو مختلف روایات میں سے ایک روایت کا خلاصہ یہ ہے کہ سرکار کو محبت کی نظر سے صدیق دیکھ رہے ہیں، ٹک ٹکی باندھ رہے ہیں، سرکار اس کو راتے ہوئے ارشاد فرمائے، ابو بکر خاموش کیوں ہے؟ کیا اس تصدیق کرنے میں تردد ہو رہا ہے، آگے پیچھے ہو رہے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ، آپ صرف بیت المقدس تک کا سفر بیان کر رہے ہیں، آپ تو عرش الہی کے آگے گئے، وہ بیان کیجیے، میں تمہیں تصدیق کرنے کے لیے تیار. تو ایمان والوں کی تو جمع کر دے گا صدیق اکبر کی شکل میں، وہاں فرشتہ پیدا کیا گیا اور سرکار فرماتے ہیں کہ ابو بکر کی آواز سے مجھے حس ہونے لگا، مجھے ایک قسم کا اپنائیت کا احساس ہونے لگا. انشاءاللہ تفصیلات میرا کی رات بیان کیے جائیں گے. اللہ ترس دعا ہے پروردگارا ہم کو اللہ والا اور رسول والا بنا دے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد وعلی صحبہ اجمعین. الحمدللہ.